اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا بتاه من الضعف فقال يا فاطمة أعيذني بالنساء اليماني فمديني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وسرت وانظر إليه وإذا وجهه يتغالب وكأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي قد عزمت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أدخل معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافي أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء اللهم صل على محمد فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك راية طيبة كأنها راية عقيب بن أبي رسول الله فقلت نعم ها هو ما ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتعجل لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا رسيي وخليفتي وصاحب لوائي قد عجلت لك فدخل علي تحت الكساء اللهم صل على محمد وعلى ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله يتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بدأتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وأومى بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وعمتي
لحمهم دمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن أعداهم ومحب لمن أحبهم إنه مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك عليا وعليهم وعزهم عنهم الرجز وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إني ما خلقت السماء مبنية ولا عرضا مدهية ولا كمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء خمسة الذين هم تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد فقال الأمين جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها اللهم صل على محمد وآل محمد فقال جبرائيل يا ربي أتعذر لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا فقال الله نعم قد أذنت لك فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي العلا يكرمك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا عرضا مدية ولا كمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تعزنه لي يا رسول الله فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لي أبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل إن الله فقال النبي صلى الله عليه وآله الذي بعثني بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في مافل من مافل أهل العرض وفيه جمع من شيتنا ومحبين إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي عليه السلام دم والله فزنا وفاز شيتنا ورب الكعبة فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله علي والذي بعثنا بالحق نبيا واستفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل العرض وفيه جمع من شيتنا ومحبينا وفيهم محموم إلا وفرج الله هما ولا مهموم إلا وكشف الله غما ولا طالب حاجة إلا وكذا الله حاجة فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيخنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة اللهم صل على محمد جو بھی آئے استفاع کے مولانا نے ساتھ بیٹھ جانا اور یہاں تو بچے ہیں تو میں ان کو ڈسکریج نہیں کرنا چاہتا تو میں درخواست کروں گا ہاری جواب سے تشریف لائیں اور اس سے پہلے میں افتتاح بھی پڑھنا چاہتا ہوں کیونکہ مسجد بہت ڈسٹرب ہوتی ہے قبلہ میں آپ کی اجازت سے گزارش کر سکتا ہوں یہ ایک قطعہ ہے جو مومنین کے لیے تخلیق ہم ہوئے ہیں
جو زہرا کی دعا سودی محمد اہل بیت محمد صلوات ان کے اٹھانے کے بعد بھی علم و عمل سے خود کو سجانے کے بعد بھی مولا کا ساتھ دینا ہے آنے کے بعد بھی جانا نہیں چراغ ہو جانے کے بعد بھی ناصر ہے کون کون یہ ہونا ہے پھر شما ہو جائے ختم فاطمہ زہرا کا انتظار بس ایک بار بس ایک بار اے وقت کے حسین با جاؤ ایک بار ہو جائے ختم فاطمہ زہرا کا انتظار بس ایک بار دین خدا کو بچائیے بس ایک بار امن و اماں ساتھ لائیے بس ایک بار پردہ غیبت اٹھائیے دادی کا روزہ کرتا ہے فریاد آئیے پھر جنت البقیع میں آ جائے گی بہار ہو جائے ختم فاطمہ زہرا کا انتظار بس ایک بار بس ایک بار دین پر عمل تمیز حلال و حرام ہو جلوہ جہاد حق کا زمانے میں عام ہو عیسیٰ کا ہے شوق تو پھر ایسا کام ہو بس ایک بار لشکر مہدی میں نام ہو پھر اس کے بعد مشکلیں آئیں کمر ہزار ہو جائے ختم فاطمہ زہرا کا انتظار بس ایک بار بس ایک بار اے وقت کے حسین اب آ جاؤ ایک بار ہو جائے ختم فاطمہ زہرا کا انتظار محمد علی ضیا چاند نہ سورج میں چمک ہے
خود موت لرستی ہے بدل میں وہ لچک ہے لشکر شبیر کی تیغوں کی علمدار عباس کی تلوار ہے عباس کی تلوار عباس کی تلوار ہے عباس کی تلوار سفیر نے یہ راز زمانے کو بتایا سفیر نے یہ راز زمانے کو بتایا کر دیتی ہے ہر سب کا صفائی سے صفایا کہتی ایسے تیغ علی عدل کا معیار عباس کی تلوار ہے عباس کی تلوار عباس کی تلوار ہے عباس کی تلوار لہرا کی جو چلتی ہے بڑا ناز ہے اس کو لہرا کی جو چلتی ہے بڑا ناز ہے اس کو اور کیوں نہ ہو حاصل جو یہ اعجاز ہے اس کو خامے ہوئے رہتی ہے صدا دشت علمدار عباس کی تلوار ہے عباس کی تلوار عباس کی تلوار ہے عباس کی تلوار سن سن کی صدا ایسی ہے جیسے کوئی لوری سن سن کی صدا ایسی ہے جیسے کوئی لوری مل مل کے گلے کاٹتی ہے عمر کی ڈوری میدان میں خود جیت پنہاتی ہے ایسے ہار عباس کی تلوار ہے عباس کی تلوار عباس کی تلوار ہے عباس کی تلوار شہر کا لہو سرخ سیاہی میں بدل کر شہر کا لہو سرخ سیاہی میں بدل کر یہ موت رقم کرتی ہے دشمن کی بدن پر اس جیسا نظر آتا نہیں کوئی قلم کار عباس کی تلوار ہے عباس کی تلوار عباس کی تلوار ہے عباس کی تلوار چلنے میں پڑی جیسی فرشتہ ہے صفت میں چلنے میں پڑی جیسی فرشتہ ہے صفت میں اس کے ہے کئی نام شجاعت کی لغت میں پھلدار علمدار چمکدار وفادار عباس کی تلوار ہے عباس کی تلوار عباس کی تلوار ہے عباس کی تلوار یہ پیچھے پلٹ کر کبھی دیکھا نہیں کرتی یہ پیچھے پلٹ کر کبھی دیکھا نہیں کرتی ہے کون مقابل کبھی سوچا نہیں کرتی اس کو صفِ اعدا کے سروں سے سروکار عباس کی تلوار ہے عباس کی تلوار عباس کی تلوار ہے عباس کی تلوار اس تیغ کے پانی سے لگی آگ بدن میں اس تیغ کے پانی سے لگی آگ بدن میں نوکر ملک الموت ہے اس تیغ کرن میں ہے موت اسی گود کا پالا ہوا شہکار عباس کی تلوار ہے عباس کی تلوار عباس کی تلوار ہے عباس کی تلوار لاشوں کی لگا دیتی ہے میدان میں امبار
انشاءاللہ میں درخواست کروں برادر صابر حسین سے تشریف پائے اور بار جا میں اپنے سلام پیش اللهم خوشنودی محمد اهل بیت محمد صلوات حبیب خدا ختم الانبیاء رحمت للعالمین صلوات امداد اپنی روز جزا کون کرے گا امداد اپنی روز جزا کون کرے گا یہ کام محمد کے سوا کون کرے گا اور میں خود ہم خود ہی ہیں زہرا کی دعاؤں کا نتیجہ ہم خود ہی ہیں زہرا کی دعاؤں کا نتیجہ اب اس سے ہنسی اور دعا کون کرے گا اس سے ہنسی اور دعا کون کرے گا درود محمد و آل محمد یہاں پہ مذہب و ملت کی کوئی قید نہیں یہاں پہ مذہب و ملت کی کوئی قید نہیں حسین کعبہ نہیں کربلا بناتے ہیں حسین کعبہ نہیں کربلا بناتے ہیں اور یہ بس حسین کا تجھ پہ کرم ہے کربلا یہ بس حسین کا تجھ پہ کرم ہے کربلا جو آج تیری زیارت کو لوگ آتے ہیں ہمارے بیچ میں بہت بڑے لوگ آئے ہیں سلوات پڑھیں مولا کے نام اللہم صلی علی محمد و آل محمد طہارت کو چار چاند
لگائے حسن مجتبیٰ نے شہادت کو چار چاند، ان کی کرو تعظیم یہ فرض عین ہے، چاروں کی چاندنی کا محافظ حسین۔ یہ سلام صاحب نے سنا، صرف یہ علامہ صاحب نے نہیں سنا ہوا تھا، اس لیے میں داغِ ماتم کو جو سینے میں سجا رکھا ہے، داغِ ماتم کو جو سینے میں سجا رکھا ہے، دل کو مولا کا عزا خانہ بنا رکھا ہے، داغ ماتم کو جو سینے میں سجا رکھا ہے، مشکلوں سوچ کے آنا میرے گھر کی جانے، مشکلوں سوچ کے آنا میرے گھر کی جانے، مشکلوں سوچ کے آنا میرے گھر کی جانے، میں نے غازی کا علم گھر میں سجا رکھا ہے، داغ ماتم کو جو سینے میں سجا رکھا ہے، لوگ لکھتے رہے دیواروں پہ کافر ہم کو، لوگ لکھتے رہے دیواروں پہ کافر ہم کو، لوگ لکھتے رہے دیواروں پہ کافر ہم کو، ہم نے اس کفر کو ایمان بنا رکھا ہے، داغ ماتم کو جو سینے میں سجا رکھا ہے، یا نبی آپ نے من کنت کہا ہے جب سے، یا نبی آپ نے من کنت کہا ہے جب سے، کتنے صحاب کو دیوان نہ بنا رکھا ہے، داغ ماتم کو جو سینے میں سجا رکھا ہے، گم نہ ہو جائے کہیں حشر کے ہنگاموں میں،
گم نہ ہو جائے کہیں حشر کے ہنگاموں میں, اس لیے دو کو تو پہلو کھرا جاتا ہوں میں ولایت کی مودت سے بھرا جاتا ہوں. کیا کہنے ماشاءاللہ. میں ولایت کی مودت سے بھرا جاتا ہوں, اور جب سے سنا ہے قبر میں آئے گا علی, شادی مرگ ہے مجھ پہ, میں مرا گیا. گلے اگر پنجابی دی سمجھ آ رہی ہے تو میرا خیال ہے جڑے زبانہ ذکر محمد و آل محمد اچ بول دیاں نہیں, اس سوائے کران چ فساد برپا کرن تے اور کسے کام نہیں آوندی. نعرہ حیدری یا علی. تیرا لباس ہی شریعت ولا کے دھاگے سے, تیرا لباس ہی شریعت ولا کے دھاگے سے, اگر صلہ ہی نہیں تو پھر صلہ ہی نہیں, اگر صلہ ہی نہیں تو پھر صلہ بھی نہیں. اور عجیب مرض ہے بغض علی ولی, جس میں کوئی دوا بھی نہیں اور کوئی شفا بھی نہیں. عجیب مرض ہے بغض علی ولی, جس میں کوئی دوا بھی نہیں اور کوئی شفا بھی نہیں, اور جسے علی کی محبت میں موت آ جائے وہ شخص مر بھی گیا ہے اور مرا بھی گیا. چار شعر تے سلام اجازت مباحلہ بغیر کسی تمہید تو میں پڑھن لگا, اس گلے کے ذاکری جو بڑا مقصد نہیں, مباحلہ پڑھن لگا کہ کہنے کو گھر بڑوں کے بڑے محترم بھی تھی. کیا کہنے کو, کہنے اشتہار کوئی نہیں نا, کہنے کو گھر بڑوں کے بڑے محترم بھی تھے, اصحاب تھے عزیز تھے اپنے حرم بھی تھے. کیا کہنے, اربوں عرب پڑے تھے ہزاروں عجم بھی تھے.
کیا کہنے کیا کہنے اربوں عرب پڑے تھے ہزاروں عجم بھی تھے اسلام کی طرح سے نبی کے سنم بھی تھے اور اپنی نہ دوستوں کی گلی سے رسد ملی بس مرتضیٰ کے گھر سے نبی کو مدد ملی نعرہ حیدری ان کسی دن کوئی جھگڑا نہیں کوئی فساد نہیں سوال ضرور کیتا جا سکتا ہے اور انہوں نے سوال کر رہے ہیں جڑے ساڈے تے اعتراض کرتے ہیں کہ وہ ضرور سوال کرن کدے تے کوئی کہے نبی سے پیاروں کو لے چلے کیا کہنے کوئی کہے نبی سے پیاروں کو لے چلے کیوں صرف اہل بیت ہیں یاروں کو لے چلے اعتراض تو کوئی نہ جی کیوں صرف اہل بیت ہیں یاروں کو لے چلے سارے جو ایک سے ہیں تو ساروں کو لے چلے سارے جو ایک سے ہیں تو ساروں کو لے چلے گر چار بیٹیاں ہیں تو چاروں کو لے چلے گر چار بیٹیاں ہیں تو چاروں کو لے چلے اصل گل یہ نہیں گل یہ کہ معیار سچ پہ صدق سے مامور ایک ہے سیگا نساونا کا ہے مزدور ایک ہے اور سارے نے اس قافلے کا نکلنا تو ویکیا سب تو پہلا جناب رسالت آباد اور بعد سرکار بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا اور بعد سرکار امیر المومنین ایک انگلی دے نال سرکار حسن اور گود دے وچ سرکار امام حسین شاعری دا مقصد ہی ہے کہ کسے خوبصورت تحریر نو تقریر نو بہت خوبصورت لباس لفظاں دا پوا کے مختصر کر کے پیش کرنا شاعری آخر دیکھ کس طرح گھر دے وچوں نکل رہے ہیں اس کاروان خیر میں آگے چلے رسول اس کاروان خیر میں آگے چلے رسول پیچھے تھی ممکنات کی ایک مالکن بطول پیچھے تھی ممکنات کی ایک مالکن بطول خیر النساء کے بعد علی نور با اصول خیر النساء کے بعد علی نور با اصول سرور کے پاک ہاتھ میں عصمت کا ایک پھول سرور کے پاک ہاتھ میں عصمت کا ایک پھول اور لپتا ہوا نبی سے نبوت کا ذہن تھا اور سینے میں دل اور دل میں دھڑکتا حسین سینے میں دل اور دل میں دھڑکتا حسین تھا اور جائے مباہلا پہ پہنچا جو کارواں عصمت مآب دین کے معصوم پاسباں دیکھا جہان والوں نے اسلام کا جہاں دیکھا جہان والوں نے اسلام کا جہاں پھیلی خدا کے نور کی کرنیں یہاں وہاں او عبد المسیح بھی دیکھ کر حیران ہو گیا کلمہ پڑے بغیر ہی مسلمان ہو گیا کلمہ پڑے بغیر ہی مسلمان ہو گیا بسم اللہ پھر قوم پھر پادری نے قوم سے فوراً کیا خطاب پھر پادری نے قوم سے فوراً کیا خطاب اس کاروان حق کی انوکھی ہے آب اتاب اس کاروان حق کی انوکھی ہے آب اتاب چاہے اگر تو کاٹ دے ناخن سے آفتاب چاہے اگر تو کاٹ دے ناخن سے آفتاب ان کی دعا ثواب ہے اور بد دعا عذاب ان کی دعا ثواب ہے اور بد دعا عذاب اندھا ختم رسول کا سارا قبیلہ ہی نور ہے اپنوں کو لے کے آیا ہے سچا ضرور ہے اپنوں کو لے کے آیا ہے سچا ضرور ہے اللہ دے رسول نے نجران دے لوکاں نوں مخاطب کر کے آکھیا عصمت ہے جس کا نام میرے گھر کی چیز ہے عصمت ہے جس کا نام میرے گھر کی چیز ہے خود کبریا کو میرا قبیلہ عزیز ہے خود کبریا کو میرا قبیلہ عزیز ہے سچ اور جھوٹ میں میرا آنگن تمیز ہے مریم میری بطول کی ادنا کنیز ہے مریم میری بطول کی ادنا کنیز ہے اور جناب رسول اللہ والد نے عیسیٰ نبی ہے پاک ہے ذی احترام ہے لیکن وہ مقتدی ہے میرا بیٹا امام ہے لیکن وہ مقتدی ہے میرا بیٹا امام ہے صرف دو شعر آیا نجران دا مسیح آ کے اللہ دے رسول نو ہاتھ بن کے آخری شعر ہاتھ بن کے تے آہدا کہ ہم پر ملال کر نہ طبیعت ملول کر ہم پر ملال کر نہ طبیعت ملول کر
تکلیف دی جناب کو اوقات بھول کر، تکلیف دی جناب کو اوقات بھول کر، احسان حق پہ کون و مکان کے رسول کر، گستاخیاں بھی بخش دے جزیہ قبول کر، گستاخیاں بھی بخش دے جزیہ قبول کر، او مسیح زندہ عورت ہو مرد گھر ہو میدان عام ہو، عورت ہو مرد گھر ہو میدان عام ہو، تم سے لڑے وہی جو نسل حرام ہو۔ بغیر کسی تاخیر کے میں درخواست کروں گا ماسٹر نیاز حسین سے تشریف لائے، اور اب میں آپ سے نہیں کہہ سکتا ٹائم کا خیال رکھیں، آپ کو خود احساس ہونا چاہیے۔ درود محمد والے محمد، خدا خط الانبیاء صلوات پڑھی حبیب خدا ختم الانبیاء رحمت للعالمین بلانتا صلوات پڑھیں خیال خالق اکبر کا ہم خیال ہم خیال جسے زوال نہیں ہے وہ لازوال حسین، بشر کے روپ میں اللہ کا کمال حسین، بشر کے روپ میں اللہ کا کمال، علی کلا حسین، علی کلا حسین، سمندروں نے کیا جس کی تشنگی کو سلام، نماز کرتی رہی جس کی بندگی کو سلام،
ماشاءاللہ ماشاءاللہ نماز کرتی رہی جس کی بندگی کو سلام حیات موت کے سائل کو بانٹ دیتا ہے حیات موت کے سائل کو بانٹ دیتا ہے حسین تیغ کو شرگ سے کاٹ دے Yeah.
فضا سے کہا زینب نے سب پہ چادر نہیں میرے بھیا مختار آیا سر پہ چادر میرے بھیا مختار بہت عمدہ بہت عمدہ حسن جزاک اللہ میں درخواست کروں گا محترم شاعر اہل بیت قائد رضا جبل پوری سے تشریف لائیں درود محمد و آل محمد برائے خوشنودی محمد و اہل بیت محمد صلوات سب لوگوں کو یہ میں نے حضرت علی اکبر علیہ السلام کی شان میں لکھا تھا توصیف بھائی کی خاص فرمائی علی اکبر ہم شبیہ نبی علی اکبر یادگار علی اکبر یادگار علی اکبر میں جو مثل پدر ہوں اہل سخن میں جو مثل پدر ہوں اہل سخن ہے میری شاعری علی اکبر اس نے پیغمبر علی اکبر نازش یوسفی علی اکبر نازش یوسفی علی اکبر جذبوں کی لازوال دنیا میں عشق شبیر عاشقی علی اکبر شبیر عاشقی علی اکبر ہر اذان پڑھتی ہے تسبیح ہر اذان پڑھتی ہے تسبیح آپ کے نام کی علی اکبر آپ کے نام کی علی اکبر آپ کے نام سے اذان کو ملی آپ کے نام سے اذان کو ملی زندگی دائمی علی اکبر گلشن قلب بنت زہرا کی گلشن قلب بنت زہرا کی خوشبو شبیر تازگی علی اکبر یاد آتی ہے دیکھ کر پانی یاد آتی ہے دیکھ کر پانی آپ کی تشنگی علی اکبر
مقتل ہے کہ آپ کے در سے قلب قائد کو آپ کے در سے قلب قائد کو ملتی ہے روشنی علی اکبر برائے خوشنودی محمد اہل بیت محمد صلوات حبیب خدا فتح الانبیاء رحمت للعالمین صلوات برائے خوشنودی چہارده معصومین علیہم الصلوۃ والسلام صلوات صلی اللہ علیہ وسلم محمد و علی محمد اسرار کفی پائے
رہا کبھی مومن پہ کھلے اسرار کبھی پائے نہ نافک رہا کبھی اے معرفت مولود حرم اے معرفت مولود حرم تو تر بھی ہے رخ اپنا تو ہر دم میں موسیٰ رہتا ہے علی کے گھر کی طرف رخ اپنا تو ہر دم میں موسیٰ رہتا ہے علی بھی نہیں ہوتی آنکھیں بھی نہیں ہوتی آنکھیں اور جلووں کی بھاگی ہوئی فوجیں کہتی ہیں یہ خوف سے آنکھیں مل مل کر بھاگی ہوئی فوجیں کہتی ہیں یہ خوف سے آنکھیں مل مل کر دریا کے اس پار Oh,
ہم تمام کہتے تھے نہ کی رہے نہ آپس میں اس کو نہ جگاؤ سونے کہتے تھے نہ کی رہے نہ آپس میں اس کو نہ جگاؤ سونے دو لگتا ہے علی کا درود محمد و آل محمد برائے خوشنودی محمد و اہل بیت محمد صلوات حبیب خدا ختم الانبیاء رحمت للعالمین صلوات جہاد معصومین علیہم الصلاۃ والسلام صلوات اللہ علیہ وسلم محمد علیہ وسلم میں مرثیہ پڑھنا چھوڑ رہا ہوں آج یہ اعلان کر رہا ہوں کہ پریشر میں مرثیہ پڑھا نہیں جاتا ہے اور سب سے پہلا مرثیہ شہر میں میں نے ہی پڑھا تھا 42 سال پہلے شہر کی آج آخری دفعہ پڑھ رہا ہوں بولانا وہ 7 بجے جانا تھا 7 بجے کے بیچ میں مجھ سے کہا جا رہا ہے مرثیہ پڑھو تو 2 منٹ میں مرثیہ کیسے پڑھو آپ کو کوئی چھوڑنا نہیں میں بھی پڑھوں گا پہلے یہ مول کہ ہے مشکل کشالے پہلے مشکل کشالی پھر دے تے واسطے کرتے ٹل جاتی ہیں ہماری تو علی کہنے سے
علی کہنے سے کر لیتا ہوں شکر
لے پیغمبر کی لاش کو امداد کا یہ وقت ہے نہیں
اکبر گھوڑا ارے ساتھ گھوڑوں سے گرے دونوں ہی زینب کے پسر ایک دفعہ الحمد اور تین دفعہ قل پڑھ کر توصیف رضوی اور ان کی بیوی کے جو مرحومین ہیں خاندان کے ان کے لیے اور جو پاکستان میں شہدا ہیں اور عراق میں اور شام میں ان سب کو پہنچنے اللہ کے سکے
ہے
ہے نور ابو طالب جلوہ علی اکبر کا، ہے نور ابو طالب جلوہ علی اکبر کا، ظلمت کا نہ ہونا ہے ہونا علی اکبر کا۔ سبحان اللہ، اس کا شعر فتح کا ایک خیال ہے، سائے سائے کو پیمبر کے توجہ اللہ دعا، سائے کو پیمبر کے ترسی ہے بہت برسوں، سائے کو پیمبر کے ترسی ہے بہت برسوں، برسوں سائے کو پیمبر کے ترسی ہے بہت برسوں، پھر کیوں نہ زمین چومے شایا علی اکبر۔ شکنے پیریے افکار مٹا دے یا رب، خفتہ تقدیر کی دیوار گرا دے یا رب، خفتہ تقدیر کی دیوار گرا دے یا رب، یہ بھی کر رحم نہ غفلت کی سزا دے یا رب، یہ بھی کر رہے ہیں نہ غفلت کی سزا دے یا رب، پھول الفاظ کے کاغذ پر سجا دے یا رب۔ پھول الفاظ کے، کچھ بات کہیے میں نے، پھول الفاظ کے کاغذ پر سجا دے یا رب، پھول الفاظ کے کاغذ پر سجا دے یا رب، فیض اکبر مجھے حق کی ہمدانی دے دے، فیض اکبر مجھے حق کی ہمدانی دے دے، آج تحریر کو بھرپور جوانی دے دے، آج تحریر کو بھرپور جوانی دے دے، یا خدا یا خدا قرأت تکبیر عطا ہو مجھ کو، یا خدا قرأت تکبیر عطا ہو مجھ کو، ملی دابل کو جو تقدیر عطا ہو مجھ کو، صبح عاشور کی تنویر عطا ہو مجھ کو، پے مدت در شبیر عطا ہو مجھ کو،
وہ مدد در شبیر عطا ہو مجھ کو وہی الہام کی تفسیر ہے فکر اکبر وہی الہام کی تفسیر ہے فکر اکبر ذکر وہی الہام کی تفسیر ہے فکر اکبر در شبیر کے منبر سے ہو ذکر اکبر در شبیر کے لو بند سفر کھلنے لگا تیرگی چھٹ گئی لو بند سفر کھلنے لگا تائرے جذب و احساس کا پر کھلنے لگا ہر کی تقدیر کا سامان سفر کھلنے لگا لب اکبر کھلے آشور کا در کھلنے لگا لب اکبر کھلے آشور کا در کھلنے لگا نام تکبیر میں ہی ختم کرتا ہوں اسی مسئلے ٹائم نہیں ہے نام تکبیر ہرا ولک دعا دیتے ہیں نام تکبیر ہراول کو دعا دیتے ہیں یہ عزا دیتے ہیں یا ہر کو صدا دیتے ہیں یہ دو اعلان سماعت کروا لیں مہربانی جناب 26 دسمبر اور سیٹرڈے 6 دسمبر کو عباس تاتاری یہاں موجود ہیں ان کے گھروں کی ٹھیک دن میں 12 بجے تو ایڈریس پہ آپ ان سے رابطہ کر لیں اور